बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहज़ाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहज़ाद ऑफिशियल। नाज़रीन, आज कुछ अहम मौज़ूआत। इस्लामाबाद में सफ़ीरों की होने वाली कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर हो गई। कॉन्फ्रेंस में क्या फ़ैसला हुआ, इस पर कुछ गुफ्तगू होगी। इसके अलावा यमन और ईरान जो हैं उन्होंने क्या फ़ैसला किया है इसराइल को सबक सिखाने के लिए। और इसके अलावा यूरोपीय यूनियन के खारजा पॉलिसी के चीफ ने लबनानी वज़ीर आज़म से मुलाकात की है। इस मुलाकात में क्या गुफ्तगू हुई है, इस पर तबादला ख्याल होगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर नवाजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान के दुनिया भर में तैनात सफ़ीरों के इज्तिमा की। इस्लामाबाद में पाकिस्तान के जो सफ़ीर हैं दीगर ममालिक में तैनात, उनकी 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस थी जो इख्तिताम पजीर हो गई है। इस कॉन्फ्रेंस में सारे सफ़ीरों को पाकिस्तान की नई खारजा पॉलिसी और मौजूदा हालात के हवाले से ब्रीफिंग दी गई है और उनको मोटिवेट किया गया है कि वो अपने अपने जहाँ जहाँ जिस जिस मुल्क में वो तैनात हैं वहाँ पर वो पाकिस्तान का दिफा और पाकिस्तान के ताल्लुकात और पाकिस्तान के मुआशी मामलात के हवाले से क्या किरदार अदा कर सकते हैं। ज़राए ने यह बताया है कि इस कॉन्फ्रेंस में जो सबसे अहम चीज़ थी वो ये थी कि इन सफ़ीरों को ये बताया गया है कि फ़िलहाल पाकिस्तान में इलेक्शन होते दिखाई नहीं दे रहे, इसलिए अगर आप जिस मुल्क में तैनात हैं उस मुल्क की हुकूमत आप पर दबाव डालती है और आपसे पूछती है और आपसे ये कहा जाता है कि आप इंतखाबात क्यों नहीं करवा रहे और वहाँ पर जमहूरी अमल को क्यों सबोताज किया जा रहा है, तो उस हवाले से आप लोगों ने क्या जवाब देना है। ये हमारे ज़राए ने बात दी है, अंदर की खबर दी है कि सफ़ीरों को ये टास्क दिया गया है कि वो अपने अपने मुल्क में जहाँ जहाँ उनकी तैनाती है वहाँ की हुकूमत को कायल करें कि पाकिस्तान के जो अंदरूनी मामलात हैं वो पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है और पाकिस्तान बेहतर अंदाज में उसको हल कर लेगा। इसके अलावा उन्हें पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल में बेहतरी लाने के लिए भी हदायत की गई है और उनको कहा गया है कि आप जिस मुल्क में तैनात हैं वहाँ के मुल्क में पाकिस्तान के तिजारती और सकाफती ताल्लुकात और मुआशी हवाले से जो है ना वो अहम किरदार अदा करते हुए ताल्लुक पाकिस्तान की मईशत को मजबूत बनाने के लिए किरदार अदा करें। और यूँ इस 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में हमारी वजारत ख़ारजा और वज़ीर ख़ारजा और दीगर वजारत ख़ारजा के हुकाम ने वहाँ पर मुफस्सल गुफ्तगू की और तमाम सफ़ीरों को इस हवाले से तफसीली ब्रीफ किया गया और उन्हें तैयार करके भेजा गया है कि अब जिस मुल्क में आप जा रहे हैं, जहाँ पर आपकी तैनाती है, वहाँ पर आपने पाकिस्तान का केस इस अंदाज में लड़ना है। इस हवाले से जो पाकिस्तान की अफ़गानिस्तान के हवाले से खारजा पॉलिसी है उस पर भी तफसीली गुफ्तगू की गई और ज़राए ये बता रहे हैं कि इस हवाले से बाकायदा बताया गया कि अफ़गानिस्तान के साथ हम मुस्तक़बिल माजी में तो बड़ा बरादराना ताल्लुकात रखते आए हैं और उस की वजह से हम हमेशा नुकसान उठाया है हमने अफ़गानिस्तान की जानिब से, और जब तक हम अफ़गानिस्तान के लिए भाई बन कर रहे हैं अफ़गानिस्तान ने हमारी पीठ में छुरा ही घोंपा है। और अब हमने फ़ैसला किया है कि अब हम अपने मुल्की मफाद को तरजीह देंगे, भाईचारा अब सानवी हैसियत रखेगा। यही वजह है कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत को भी पाकिस्तान की इस पॉलिसी का इल्म हो गया था और अफ़गान तालिबान की जो अबूरी हुकूमत है इस वक्त काबुल में, वो जान चुके थे कि पाकिस्तान अब हमारे सर पर वो जो दस्त शफ़क़त रखता था वो उठा चुका है। यही वजह है कि उन्होंने मौलाना फ़ज़ल रहमान, याद रहे कि मौलाना फ़ज़ल रहमान के तालिबान मुखालिफ थे, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान में मौलाना फ़ज़ल रहमान को तरजीह दी और उन्हें काबुल आने की दावत दी और तालिबान की दावत पर मौलाना फ़ज़ल रहमान आज काबुल रवाना हो गए हैं। इस वक्त वो काबुल पहुंच चुके हैं और वहाँ पर वो तालिबान हुकाम के साथ मुलाकातें कर रहे हैं। ये मौलाना फ़ज़ल रहमान का जो दौरा है ये तालिबान की दावत पर है और मौलाना फ़ज़ल रहमान तालिबान की ही दावत पर वहाँ गए हैं और मकसद मौलाना फ़ज़ल रहमान को काबुल बुलाने का ये है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात में कशीदगी आ रही है इसका खात्मा किया जा सके और जो गलत फहमियाँ पाई जा रही हैं दोनों मुल्कों के दरमियान वो दूर करके तो ताल्लुकात को बेहतर अंदाज में आगे बढ़ाया जा सके। इस हवाले से नाज़रीन, भारत की जो मुदाखलत है अफ़गानिस्तान में वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है, तो मौलाना फ़ज़ल रहमान को भी इस हवाले से बाकायदा तैयार करके भेजा गया है और उन्हें बताया गया है कि पाकिस्तान के साथ अफ़गानियों ने ये सलूक किया है जो नाकाबिले बर्दाश्त था, लेकिन हमने उस भाईचारे की वजह से इसको बर्दाश्त किया। अब अगर आइंदा अफ़गानी हमारे साथ ऐसा रवैया रखेंगे तो पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब देगा। इस हवाले से मौलाना फ़ज़ल रहमान मुकम्मल
ہوم ورک کے ساتھ افغانستان گئے ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، انتخابات کے حوالے سے میں نے اپنے گزشتہ بلاگز میں بھی یہ بارہا ذکر کیا کہ انتخابات ہوتے دکھائی نہیں دے رہے، اور اب بھی سینٹ میں قرارداد پاس ہونے کے بعد بھی ایسے آثار نظر آ رہے ہیں کہ وہاں پر سینٹ میں دوبارہ ایک ہلچل ہوئی ہے، دوبارہ انتخابات کروانے کے حوالے سے بھی قرارداد جمع ہو گئی ہے، لیکن اس ساری صورتحال کے باوجود مجھے کہیں انتخابات ہوتے دکھائی نہیں دے رہے، اس لیے اس حوالے سے جو تیاریاں ہیں وہ محض دکھاوا ہے، اور ان کے کوئی خاطر خواہ نتائج بھی برآمد نہیں ہوں گے۔ تو جو امیدوار سیاسی رہنما اس مہم پر، اپنی انتخابی مہم پر خرچہ کر رہے ہیں، ان کے لیے مشورہ ہے کہ وہ اس سے اجتناب کریں اور اپنے پیسے بچائیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، امریکی انٹیلیجنس نے اسرائیل کو یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ نے حزب اللہ کے ساتھ پنگا نہیں لینا، کیونکہ حزب اللہ کے ساتھ اگر آپ کا تصادم ہوتا ہے تو وہ اسرائیل کے لیے انتہائی خطرناک ثابت ہوگا۔ لیکن نیتن یاہو نے اپنے عوامی جو ان پر پریشر ہے اپنے اسرائیل کے عوام کی جانب سے، ان کی حکومت خطرے میں ہے، تو اس کو بچانے کے لیے اور اپنے عوام کی توجہ مبذول کرانے کے لیے، توجہ جو ہے وہ دوسری جانب مبذول کرانے کے لیے انہوں نے حزب اللہ کے ٹھکانوں پر حملوں کی کوشش کی، اور اس کے جواب میں حزب اللہ نے جو گولان کی پہاڑیوں اور ادھر اسرائیلی تنصیبات ہیں ان کو نشانہ بنایا۔ ابھی گزشتہ روز حزب اللہ نے 60 سے زائد راکٹ فائر کیے ہیں جو اپنے نشانے پر لگے ہیں، اور اس میں اسرائیل کا اچھا خاصا نقصان ہوا ہے۔ اس پر امریکی ڈیفنس انٹیلیجنس نے باقاعدہ اسرائیل کو یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ نے حزب اللہ کے ساتھ کوئی پنگے بازی نہیں کرنی۔ اب اسرائیل نے ایک اور حماقت کر دی کہ بیروت میں حماس کے رہنما جو موجود تھے، صالح العراوی، ان پر حملہ کر کے ان کو شہید کر دیا، جس کے بعد اب حزب اللہ اور لبنان حکومت دونوں سیکھ پا ہیں کہ اسرائیل نے لبنان کی اندرونی معاملات میں مداخلت کی ہے اور یہ اس کی سلامتی پر حملہ ہے۔ تو اس پر بھی لبنان حکومت جو ہے وہ اپنا رد عمل دینے کے لیے آمادہ ہے، اور اس حوالے سے تیاریاں ہو رہی ہیں، اور لبنان کی حکومت نے باقاعدہ حزب اللہ کو گرین سگنل دے دیا ہے کہ یہ ہماری سلامتی پر حملہ کیا گیا ہے، یہ جو حماس کے سربراہ پر حملہ ہوا ہے، اور حماس کے یہ رہنما انتہائی اہم شخصیت ہے، اور یہ حزب اللہ اور ایران کے ساتھ حماس میں رابطہ تھے، اور ان کو اسرائیل نے اسی وجہ سے ٹارگٹ کیا ہے کہ ان کا حزب اللہ اور ایران کے ساتھ جو رابطہ منقطع ہو جائے گا، لیکن یہ رابطہ اور مضبوط ہو گیا ہے، اور اس سے یہ ہوا ہے کہ ان کی شہادت کے بعد بھی یہ تعلقات اسی طرح مستحکم ہیں۔ لیکن اسرائیل کے لیے یہ ایک خطرے کی گھنٹی ہے کہ اب لبنان کی حکومت اور حزب اللہ مل کر اس جارحیت کا بدلہ لینے کے لیے تیاری کر چکے ہیں۔ یہ جو گزشتہ روز حملے ہوئے ہیں، 60 راکٹ داغے گئے ہیں حزب اللہ کی جانب سے، یہ اپنے عین نشانے پر گئے ہیں، اور اس سے اسرائیل کا اچھا خاصا نقصان ہوا ہے، اور اسرائیل اس حوالے سے ہونے والی ہلاکتیں ظاہر نہیں کر رہا۔ دوسری جانب یورپی یونین کے خارجہ پالیسی کے جو چیف ہیں جوزف یوائل، انہوں نے بھی ابھی لبنان کے وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے، اور ان کو یہ آمادہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ خطے میں بڑھتی ہوئی اس آگ کو قابو پانے کے لیے لبنان جو ہے وہ خاموش رہے اور اسرائیل اور حماس کی اس جنگ میں مداخلت نہ کرے۔ لیکن لبنانی وزیر اعظم نے اس موقع پر واضح اور دو ٹوک انداز میں جوزف یوائل کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ اسرائیل نے لبنان کی سلامتی پر حملہ کیا ہے، اور اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا، اس پر کوئی خاموشی اختیار نہیں کی جا سکتی، اور اس کا اسرائیل سے بدلہ لیا جائے گا۔ دوسری جانب ناظرین، یمن کے حوثیوں نے بھی اپنا باقاعدہ امریکہ کو یہ پیغام بھیج دیا ہے کہ وہ اسرائیلی مفادات کو بحیرہ احمر میں نشانہ بناتے رہیں گے۔ اگر امریکہ اس کا کوئی رد عمل دینا چاہتا ہے تو ہم کھلے دل سے انتظار کر رہے ہیں امریکی آئیں اور حملے کریں، پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح یہ حوثیوں کے ساتھ پنگے بازی لی جاتی ہے۔ تو اس حوالے سے حوثی بھی مسلسل اپنے جو مفادات پر کام کرتے ہوئے اپنے علاقے میں اسرائیلی مفادات کو مسلسل نشانہ بنا رہے ہیں، اور اب اسرائیل جو ہے وہ دونوں طرف سے پریشانی کا شکار ہے، ایک طرف سے حزب اللہ، دوسری طرف سے حوثی، اور تیسری طرف سے اب ایران نے شام سے اسرائیل پر جو حملوں کی منصوبہ بندی کی ہوئی ہے، اس حوالے سے بھی اسرائیل کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ میں یہ جو اسرائیل نے جنگ کی آگ جلائی تھی اور یہ جو جنگ کے شعلے بھڑکائے تھے، اس کی آگ کہاں تک پہنچتی ہے، کیونکہ
اسرائیل کی یہ کوشش ہے کہ اس میں دیگر ہمسایہ ممالک جیسے ایران، عراق، شام، لبنان اور یمن ان کو بھی اس لپیٹ میں لے لے، لیکن براہ راست یہ ممالک جو ہیں وہ تیل دیکھو اور تیل کی دھار دیکھو کہ مصداق اپنی پالیسی بنائے ہوئے ہیں اور اسرائیل کی اس جھانسے میں نہیں آ رہے، جو اسرائیل کی کوشش ہے کہ ان ممالک کو بھی جنگ میں لپیٹ کر اس جنگ کو عالمی جنگ کی شکل دے دی جائے، لیکن ایران اور حزب اللہ سمیت دیگر جو وہاں کے پراکسیز ہیں یا فیکٹر ہیں وہ سوچ سمجھ کر رد عمل دے رہے ہیں اور اس میں اسرائیل کا اچھا خاصا نقصان ہو رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ کی یہ آگ جو اسرائیل نے بھڑکائی تھی یہ کس کس کو جلاتی ہے۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ، تصور شہزاد کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔